الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة وآت الزكاة واركعوا مع الراكعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اے دوستان عزیزان، یہ سورہ بقرہ شریف سی پر آیت لاؤ کی چاہیے پنچم رکوع ہے، قبل اس لیے کہ آج یہ بیان کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکا درود و سلامہ پیش کریں، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا و مولانا مولانا محمد و بارک و سلم علیہ. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ فرمائیں و اقیم الصلاۃ، قائم کرنے نماز، قائم کرنے نماز یعنی دائم قائم ہر وقت نماز ادائیگی کرنے نماز آنیاں پڑھیں، و آت الزکات دیت مال زکات، ورکعو مع الراکعین رکوع کنے رکوع کنو کا پجیا یعنی نماز باجمائت پڑھے واجب ہیں، کئی تیر ماں فرمائیتا بغیر جمائیت ماں دین ہو. اے دوستان عزیزان، مرشی اے نصیحت ہے، موضوع زکات متعلق ہے کہ اہم یک اللہ ہی فرض، یقینی صورتا اگر زکات صحیح کشجی صحیح مستحقین اور غربا میں تقسیم بھی تو دس پہلا نوک مخلوقات یک کے زیادہ مبی یا انسان دے پنڈو مطلب بھی اللہ تبار تعالیٰ جل شانہ یا نظام انسان زکات ہے یا مہینہ ہے ہمیشہ پاکی زکات کا شراغوں مال بالکل پاکی دا بیرو آہیں نغنور کا گوں اکر لذت یا نور پیدا بھی اور آہیں عبادت لافار یا شوق اللہ تبار تعالیٰ جل زکات کشت گئے مدی آئے دومی مہینہ اینی کہ زکات کشو زکات کشو جہاں گناہاں بالکل پاک ہیں زکات کش گئے گناہاں بالکل پاک بھی گئے ہمیں وہ جہاز حضرت آدم علیہ السلام آج گتو دمائے نبی سردار دی جانی حضرت محمد رسول اللہ علیہ وسلم کم و بیش سوا لکھ پیغمبر بستا ہیچ پیغمبر چکا زکات واجب نیا فرض نیا پچھے کہ انبیاء علیہ السلام گناہ پاکاں گناہ پاکاں. اے دوستان عزیزان، یک قسم و یم مہینہ زکات ہے ہمیں دیسنے کہ مال بڑھ جی ترکیبی زکاتا آزمی دعا بالکل یہ کاپی دار وہ کہ زکات فرض رجب المرجل آپ ابھی تھا تو نہیں رہو یہ مہینہ کش رہی یا کر دے گیس طرح مخلوقات رمضان شریف آدھ کش رہی کر دے رجب المرجل آدھ کش رہی. تو اے دوستان عزیزان، تو دومی سالہ جب زکات مہینہ بے گن کہ تھی ڈبل زکات درک سٹ نبی.
اے دوستا عزیزہ زکات کشگاگوں رزق آرودھو کرو لغت تلافہ ماں زکات ہے میں نا پاکی دی لیکن شریعت متحرہ زکات ہما مال ہے ہما حصہ نام ہے کہ اللہ ہے حکم تعمیل واسطہ اللہ تعالیٰ ہے دس لگیں طریقہ مقرر ہے حد لفہ ماں معاشرہ ہے غریبان علاقہ ہے غریبان ناداراں اسے تقسیم بھی چاہیے یہ مالی عبادت ہے یا شخص شوا ہزار رکعت پڑی یا شخص زکات ہے یا روپیہ کسی داما روپیہ عبادت ہے ثواب زیادہ ہے کیا جہاں فرض ہو یہ نہ بولے یا شخص پندرہ خیرات کرنے ہیں یا لیکن یا شخص کم میں انہوں نے خسی سے زکاتے بچ دینے ہمیں یا کرتو دے گئے اما کہ پندرہ مالا خیرات کریں زکات نہ کرسی یہاں کو خیر خیرات کو ہما خیریات ہچ ویلیو نظاری اے زکات کا سنے مدیا ہے درجہ پڑے دا اللہ ہم سب اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم وتحميد المجيدين طيب دوستان عزيزا ہما کہ اللہ ہے بتلائیں تنہیں دگ چکا لا يحل الزکاة لتارک صلاح امام ابو اللہ سمرقندی رحمت اللہ علیہ فرمائے تھا زکاة نئے حلال دیگ بن مذر وجہ ایسے ہیں کہ بے نماز ایمان را شک فرض ادا نہ میں اور رب العالمین سجدہ نہ میں ہما مزائے ہما لطف ہما کرم کہ اللہ تبارک و تعالی جل شان ہوا سجدہ کرنے کا میں پہلا کا بندہ وہ دو ہی شعر نے زکات کئی چکا فرض ہے اول آزاد انسان ہما کے آزاد ہے دومی عاقل او صحیح بھی جی سہمی بالغ آزاد بھی عقل مند بھی بالغ بھی ہما شخص چکا زکات فرض ہیں آہی ملکیتا پورا سالے نصاب مقدار برابر آہیا وہ مدی موجود بھی ہما چکل نصاب مقدار سال جو ہیں ہفت تولا تنگل اور پنجہو دت تولا سادھو ہیں چاندی لائکے ملکیتے بھی آہیا ساتھ